العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي إليه مصائر الخلق وعواقب الأمر نحمده على عظيم إحسانه ونير برهانه ونوامي فضله وامتنانه لم يولد سبحانه فيكون في العز مشاركا ولم يلد فيكون مورثا هالكا ولم يتقدمه وقت ولا زمان ولم يتعاوره زيادة ولا نقصان جلت عظمته والصلاة والسلام على سيد أصل ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود رب القائم بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا لا سيما على الإنسية الهوراء الدرة النورا حواء العالم العقلية سورة النفس الكلية بزعة حقيقة المحمدية قرة عين الرسول الزهراء البتول عليها وعلى بعلها وبنيها أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم ولا تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله سلام میرے ان سلسلے تقاریر کی یہ آخری مجلس ہے. سب سے پہلے میں اپنے بھائیوں کے لیے دعا کرتا ہوں کہ آج ان سب حضرات نے اپنا کاروبار بند رکھا, اپنی دکانیں بند رکھیں, اپنی تجارت کو روک دیا صرف اس لیے کہ آج پرسا دیں اللہ کے رسول کو, ان کی بیٹی کا پرسا دیں. اللہ تمہارے کاروبار میں برکت دے, اللہ تمہارے کاروبار کو فروغ دے, اللہ تم کو ہر نقصان سے بچائے. بڑی ہمت کی اور ہر سال اسی ہمت کا مظاہرہ ہوتا رہتا ہے.
گفتگو چونکہ سلسلے سے ہے اس لیے خاتمے پر ہے. یہ سورہ انعام کی آیت ہے اور 116 آیت ہے. میں نے دو آیتوں کی تلاوت کی ہے جس کا نشان ہے 116 117. ارشاد ہوا تیرے رب کا کلمہ صداقت اور عدالت کے ساتھ تمام ہوا. وہ تمت کلمت و رب کا صدقا و عدلا. تیرے رب کا کلمہ صداقت و عدالت کے ساتھ تمام ہوا. لا مبدل لکلماتہ. اس کے کلمات کو کوئی تبدیل کرنے والا نہیں ہے کہ جہاں ہم ختم کریں وہاں سے کوئی اور شروع کرنے کی کوشش کرے ناممکن ہے. جس کو ہم خاتم کہیں وہی خاتم ہے, جس کو اول کہیں وہی اول ہے, جس کو ظاہر کہیں وہی ظاہر ہے, جس کو باطن کہیں وہی باطن ہے. تمت کلمت رب کا صدقا و عدلا. صداقت اور عدالت کے ساتھ تیرے رب کا کلمہ ختم ہوا. اللہ کے کلموں کو کوئی تبدیل کرنے والا نہیں. وہو السمیع العلیم. وہ سننے والا بھی ہے جاننے والا بھی ہے. اور یاد رکھو اس کے باوجود ان تطع اکثر من فی الارض, اگر تم نے زمین میں اکثریت کی پیروی کی, یضلوک عن سبیل اللہ, یا اکثریت تم کو اللہ کے راستے سے ہٹا دے. گفتگو کلمہ طیبہ پر تھی, گفتگو کلمہ باقیہ پر تھی. کلمہ باقیہ والی آیت سورہ زخرف سے لی تھی. وجعلھا کلمۃ باقیۃ فی عقبہ لعلہم یرجعون. کلمہ طیبہ والی آیت 14 سورہ سورہ ابراہیم سے تھی. الم تر کیف ضرب اللہ مثلا کلمۃ طیبۃ کشجرۃ طیبۃ اصلہا ثابت و فرعہا فی السماء تؤتی اکلہا کل حین باذن ربہا. یہ سورہ ابراہیم کی آیت تھی کہ کلمہ طیبہ کی مثال شجرہ طیبہ کی سی ہے, جس کی جڑیں زمین میں مضبوط ہیں, جس کی ڈالیاں آسمان تک ہیں, ہر زمانے میں یہ پھل دیتا ہے. اور آج وہ رب کا کلمہ ہے, وہ تمت کلمت و رب کا صدقا و عدلا. تیرے رب کا کلمہ صداقت اور عدالت کے ساتھ ختم ہوا. کلمے کے متعلق عجیب و غریب ایک گفتگو ہے بڑی مختصر سی, کہ راوی نے حلال مشکلات مولا کائنات سے کوفے کی مسجد میں پوچھا کہ یا علی آغاز خلقت کیا ہے, آغاز خلقت کیا ہے, کیسے بنی دنیا. تو آپ نے ارشاد فرمایا ان اللہ تبارک و تعالی تکلم بکلمت. اللہ نے کلام کیا ایک کلمے سے, فسارا محمدا. وہ کلمہ محمد ہو گیا. اللہ نے کلام کیا ایک کلمے سے, فسار محمدا. تو کل رات کو خطبے میں عرض کر رہا تھا, میرا باپ اس وقت مصطفیٰ تھا جبکہ کائنات نہ تھی, میرا باپ اس وقت مجتبیٰ تھا جبکہ دنیا عدم کے عالم میں تھی.
واصطفاه قبل ان ابتعثه، اس کو اس وقت مصطفیٰ کیا تھا جبکہ مبعوث بھی نہیں کیا تھا. اس لیے اب تفصیل سے عرض کروں، علماء عامہ نے حدیث کو نقل نہیں کیا، اول ما قلق اللہ نوری کی، اور یہ کہا کہ اس حدیث کی سند نہیں ملتی، مگر اس حدیث کو نقل کر دیا، کنت نبیاً وآدم بین الماء والتین، میں اس وقت میں نبی تھا جبکہ آدم ابھی آب و گل میں تھے، تو نبوت کو تو مان لیا آدم سے پہلے مگر خلقت نور کو نہیں مانا. فرما رہے ہیں اس عجیب بے عقلی کو کہ نبوت کو تو اس وقت مانا کہ میں نبی تھا، نبی خبر پہنچانے والا، جب کوئی نہ تھا تو خبر کس کو پہنچائی جا رہی تھی، اور نورانیت کو نہیں مانا گھبرا کر، گھبرا کر نہیں مانا، فقط اس واسطے کہ نور کے تصور کے ساتھ ان کے دلوں میں اشتباہ ہوتا ہے کہ شاید یہ خالقیت تک پہنچ رہے ہیں، شاید یہ رازقیت تک پہنچ رہے ہیں، شاید یہ ذات واجب تک پہنچ رہے ہیں. مجھے حیرت ہے، مجھے حیرت ہے کہ ابھی تک نور کو سمجھنے ہی کی کوشش نہیں کی گئی، اور اس نور کی شرح میں اتنی حیرانی، اتنی پریشانی ہے کہ جہاں صحیح معنی میں صدہا افکار مختلف ہر روز نظر سے گزرتے ہیں کہ اس لیے نور نہیں، اس لیے نور نہیں، یعنی ان کی نگاہ میں چراغ نور ہے، ان کی نگاہ میں شمع نور ہے، ان کی نگاہ میں تیل کے دیے نور ہیں، ان کی نگاہ میں تاروں کا نور ہے، چاند کا نور ہے، آفتاب کا نور ہے، مگر ان کی نگاہ میں وہ انسان کامل و اکمل نور نہیں ہے جس کی قوت دراکا جبریل پہ قبضہ کر لے، اور جو قبول کرے جبریل سے پیغام کو وہاں بھی عقل کی نورانیت کو نہ پا سکے، وہ یہ نہ سمجھ سکے کہ عقل کی نورانیت کیا ہے، قوت ناطقہ کی نورانیت کیا ہے، نفس کلیہ الہیہ کی نورانیت کیا ہے، اور ناطقہ قدسیہ کی نورانیت کیا ہے. ان اللہ تبارک و تعالی تکلم بکلمۃ فصار محمدا، اللہ نے ایک کلمے سے کلام کیا وہ محمد. اب اس کے بعد ختم المرسلین کہتے ہیں کہ جب میرے نور کو خلق کیا تو اسی نور سے علی و فاطمہ کو خلق کیا، کلمے سے کلمات چلے، لا مبدل لکلمات ہی، اس کے کلموں کو کوئی بدل نہیں سکتا، وہ تمت کلمت و ربک صدقا و عدلا، تیرے رب کا کلمہ صداقت و عدالت کے ساتھ ختم ہوا. بارہا کہہ چکا ہوں کہ صدق اور عدل کی تعریف یہ ہے، صدق اور عدل کی تعریف یہ ہے کہ نسبتیں صحیح ہوں. نسب صحیحہ کا نام عدل ہے، نسب صحیحہ کا نام صدق ہے، ایک کی نسبت دوسرے سے درست ہو. صدق، عادل، خیر، حسن، حق، یہ ایک ہی معنی ہے. صدق، عادل، خیر، حسن، حق، یہ ایک ہی معنی ہے. صداقت و عدالت کے ساتھ ختم ہوا، حسن و خیر و حق کے ساتھ ختم ہوا. تم حق ہو، تم خیر ہو، تم عین حسن ہو، تم عین صداقت ہو، تم عین عدالت ہو.
اور ایسی منزل پر جہاں کلمہ الہی نظر آئے وہاں پھر اس کا بدل نہیں ہے. گفتگو اس منزل پر کچھ قابل فکر ہو جاتی ہے اگر آپ یاد رکھ سکیں. رات کو میں نے عرض کیا تھا کہ کلمہ طیبہ اگر مجسم ہو تو فاطمہ ہے, کلمہ طیبہ اگر مجسم ہو تو فاطمہ ہے, اس لیے کہ لا الہ الا اللہ کی تعویل اخلاص ہے اور فاطمہ صورت اخلاص ہے, عین اخلاص ہے, حقیقت اخلاص ہے. فاطمہ وہ شہزادی ہے جو مخلصین میں سے ہے. اللہ عباد اللہ المخلصین, ہر ایک کو لا کے محشر میں کھڑا کیا جائے گا مگر اس کے مخلص بندوں کو نہیں لایا جائے گا. شیطان بھی یہی کہتا تھا کہ لَأُغْوِيَنَّهُمْ مَجْمَعِينَ إِلَّا عِبَادَكَ مِنْهُمُ الْمُخْلَصِينَ, میں سب کو بہکاؤں گا مگر تیرے مخلص بندوں کو نہیں بہکا سکوں گا. آپ نماز عید کا حاصل اس جملے کو سمجھتے ہیں, اِنِّي أَسْأَلُكَ خَيْرَ مَا سَأَلَكَ بِهِ عِبَادُكَ الصَّالِحُونَ وَأَعُوذُ بِكَ مِمَّا اسْتَعَاذَ مِنْهُ عِبَادُكَ الْمُخْلَصُونَ. مخلص مخلص نہیں, مخلص اخلاص جتانے والا, مخلص خالص شدہ, جس کو خالص کیا گیا تو وہ مخلص کنیز ہے فاطمہ اللہ کہ جو کلمہ تامہ ہے. تو اب جملہ یاد رکھنے کے قابل یہ ہے کہ یہ وہ کلمہ ہے جو صداقت و عدالت کے ساتھ ختم ہوا. اس کلمے کے مقابل کوئی صحیح کذب ہے, اس کلمے کے مقابل کوئی صحیح ظلم ہے. وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ صِدْقًا وَعَدْلًا, کہ رب کا کلمہ صداقت و عدالت کے ساتھ تمام ہوا ہے. اب مقابل میں کوئی آئے, کوئی آئے, بیٹی بہتر جانتی ہے کہ باپ نے کیا کہا, غیر نہیں بتلا سکتا کہ باپ نے کیا کہا. وہ بیٹی جو توحید الہی بخطبہ دے, وہ بیٹی جو رسالت کی حقیقت کو پہچنوائے, وہ بیٹی جو عرب کی زندگیوں کو بتلائے, وہ بیٹی جو سارے جہاد کی تصویر کھینچے, اس بیٹی کو یہ نہیں معلوم تھا کہ باپ کچھ نہیں چھوڑنے والا ہے. مگر جب وہ آیت پڑھتی ہیں تو دنیا حدیث کی طرف جاتی ہے, جب وہ قرآن کی آیت پڑھتی ہے تو دنیا حدیث کی طرف جاتی ہے, اور جب وہ حدیث کی طرف آتی ہے تو دنیا آیتوں کی طرف رخ کرتی ہے. کچھ عجیب منزل ہے, عجیب موقع ہے. اسی منزل پر ارشاد فرمایا, کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ میرے باپ نے کتاب الہی کی مخالفت کی ہے, کیا میرے باپ نے کتاب الہی کی مخالفت کی ہے؟ نہیں, ایسا نہیں. مگر تمہاری تسلی ہو گئی, تمہاری تسلی ہو گئی. افعلا عمد ترک تم کتاب اللہ, کیا تم نے عمد اللہ کتاب خدا کو چھوڑ دیا؟ سارا مجمع مخاطب ہے, سارا مجمع مخاطب ہے کہ کیا تم نے کتاب خدا کو چھوڑ دیا. وہ تمت کلمت و رب کا صدقم و عدلا, تیرے رب کا کلمہ صداقت و عدالت کے ساتھ ختم ہوا. اکیلی صدیقہ طاہرہ کھڑی ہے, اب اس سے بڑھ کے میں کچھ نہیں کہہ سکتا. اکیلی صدیقہ طاہرہ کھڑی ہے اور دنیا سن رہی ہے, کوئی
یہ نہیں کہتا کہ دربار والو یہ وہی ہے کہ باپ جس کی تعظیم کرتا تھا، یہ وہی ہے باپ جس کے استقبال کے لیے جاتا تھا، یہ وہی ہے باپ جس کے ہاتھوں کو بوسا دے کے کہتا تھا انی اشمو اندکے رائحۃ الجنہ، زہرا تیرے پاس سے جنت کی بو آ رہی ہے، یہ وہی ہے کہ جس کے گھر پر باپ کھڑے ہو کر آئے تطہیر کی تلاوت کرتا تھا اور سلام کر کے اجازت لے کے اندر جاتا تھا، سارا مجمع چپ تھا، سارا مجمع چپ تھا، امیر المومنین سے کسی نے پوچھا کہ مولا پے کنندہ ناقے صالح تو ایک تھا لیکن سورہ والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها میں قرآن مجید نے یہ ارشاد فرمایا ہے کہ پوری قوم نے مل کر ناقے صالح کو قتل کیا، پوری قوم نے قتل کیا، قتل کرنے والا ایک تھا، فَكَذَّبُوهُ پوری قوم نے جھٹلایا، پوری قوم نے قتل کیا، ارشاد فرمایا چونکہ پوری قوم راضی ہو گئی اس لیے قتل میں شریک تھی، پوری قوم راضی ہو گئی تھی اس لیے قتل میں شریک تھی، وہ دن اور آج کا دن اگر آج بھی کوئی اسی بات پہ راضی ہے، تو صداقت و عدالت کی ضد پر دربار الہی میں پیش ہونا ہے، صداقت و عدالت کی ضد، اللہ دنیا نے کس تم طرح سے لکھا تھا اپنی تاریخوں میں کہ پیغمبر اسلام کا اسلام پھیلا قتیجہ کی دولت سے، قتیجہ بنت خویلد کی دولت سے اسلام پھیلا، یعنی جس دولت کے مقابل میں تاریخ عرب نے کسی اور کو دولت مند نہیں بتلایا ہے، کہ جس کے کاروان کی نگرانی کے لیے 1000 سے زیادہ ایسے آدمی مقرر تھے جو ناقوں کی نگرانی کریں، یہ کاروبار تجارت تھا، کبھی اس بیٹی نے باپ سے یہ نہیں پوچھا کہ بابا میری والدہ گرامی کا مال کیا ہوا، اور نہ دربار میں یہ کہا کہ آج میرا حق چھین رہے ہو، کیا ہوا وہ مال تجارت، کیا ہوا میری والدہ گرامی کا پوچھا، ارے یہ سقی گھرانہ ہے، لٹاتے ہیں تو ذکر نہیں کرتے، لٹاتے ہیں تو ذکر نہیں کرتے، کبھی حرف شکایت لب پر نہیں آیا، کبھی چکی پیستی رہی، کبھی یہ نہیں کہا کہ بابا ہمارے پاس تو اتنی دولت، برابر روٹی پکاتی رہی، کبھی یہ نہیں کہا بابا ہمارے گھر کا تو یہ حال نہیں، آپ یہ سمجھتے ہیں شادی کے بعد یہ ہوا، نہیں، راشد القیری نے ایک عجیب تبصرہ کیا ہے جناب سیدہ کی زندگی پر، اردو میں یہ کتاب بازاروں میں ہے، جا کے پڑھو اور اس کو سمجھنے کی کوشش کرو، راشد القیری کہتے ہیں جب خدیجہ کا انتقال ہوا اور پہلی مسلم عورت کا جنازہ جب قبرستان جیہون میں مکے کی زمین پر پہنچا، نماز جنازہ ابھی واجب نہیں ہوئی تھی، شوہر نے بی بی کو دفن کیا،
سر جھکا کے جب گھر آئے تو راشد القیری کہتے ہیں گھر میں کوئی نہ تھا، نوکر نہیں تھا، کوئی عورت دلاسے کے لیے نہ تھی، اکیلی فاطمہ پانچ برس کی بچی دروازے کے پاس کھڑی ہوئی باپ کا انتظار کر رہی تھی، اور جیسے ہی باپ کو دیکھا دوڑ کے لپٹ گئی کہ بابا ابا کہاں گئی؟ بابا اماں کہاں گئی؟ بے اختیار بیٹی کو گلے لگا کے کہا زہرا زہرا اب صبر کرنا ہے، صبر کرنا ہے، تمہاری والدہ کو اللہ نے بلا لیا۔ اس کے بعد صاحب ناسق فاطمیہ نے لکھا کہ بے اختیار ملک مقرب آیا اور آواز دی کہ فاطمہ سے کہو ان اللہ یقرؤ کی سلام، اللہ تجھے سلام کہہ رہا ہے، اللہ تجھے سلام کہہ رہا ہے زہرا، صبر کرنے کی منزل۔ تو اب یہ نہیں پوچھتی ہے کہ بابا اب زندگی کیا ہوگی، پانچ برس کی عمر میں بیٹی گھر کو جھاڑو دے، باپ کے لیے روٹی پکائے، پانی لائے، باپ کے لیے کھانا تیار کرے، اور باپ جب تبلیغ کے کاروبار سے واپس آئے تو دیکھ کے حیران ہو جائے، کبھی چہرہ زخمی، کبھی پیشانی زخمی، کبھی پشت پر اونٹ کی غلاظت، تو پانی لا کے اپنے ننھے ننھے ہاتھوں سے باپ کا چہرہ دھلاتی، اور اس کے بعد دسترخوان بچھاتی، اور جب باپ کھانے میں مصروف ہوتا تو حجرہ عبادت میں جا کے سر رکھ دیتی مصلے پر، اور کہتی غریبوں کے والی میرے باپ کو بچا لے۔ میں نے یہ مختصر سی زندگی دی ہے، یوں آغاز کیا ہے زندگی کو، یہ نہیں پوچھا کہ بابا اب ہم پہ یہ وقت آ گیا، باپ کی دولت کیا ہوئی، ماں کی دولت کیا ہوئی، اجداد کی دولت کیا ہوئی، ابو طالب کی دولت کیا ہوئی، ارے سب کا سب تو اسلام پر خرچ کر دیا، اور جب مسلمانوں کو غنیمت کا مال ملا تو سورہ توبہ کی آیت قیامت تک گواہ ہے، یحلفون باللہ ما قالوا ولقد قالوا کلمۃ الکفر، یہ لوگ قسم کھا کے کہتے ہیں ہم نے نہیں کہا، نہیں نہیں، اللہ کہتا ہے کہ انہوں نے کفر کا کلمہ کہا، وہ کفروا بعد اسلامہم، اور اسلام کے بعد یہ کافر ہو گئے، ہم بالم یا نالو، اور جو کرنا چاہتے تھے کام نہ کر سکے، رسول کو ناقے سے گرا کر ختم کر دینا چاہتے تھے یا نہ کر سکے، وہ ہم بالم یا نالو، اور اس کے بعد کا ٹکڑا وہ ماں نقم الا ان اغناہم اللہ وہ رسول، اور یہ بدلہ فقط اس لیے لے رہے تھے کہ اللہ نے اور اس کے رسول نے ان کو غنی بنا دیا تھا۔ ایک ایک جہاد میں، ایک ایک لڑائی میں ہزار ہزار آدمی تک دیے گئے، ہزار ہزار ناکے دیے گئے، گوسن دیے گئے، زمینات دی گئی، اور جب اتنا سب کچھ عرب کو مل گیا اور اسی رحمت للعالمین کی بیٹی کو جب دربار میں آنا پڑا تو بقول ابن ابی الحدید، ارے ممکن ہے کہ رسول نے کہا ہو مگر کیا ہو گیا تھا مسلمانوں کی مروت کو کہ کوئی اتنا کہہ دیتا اچھا آپ کے باپ نے کہا
کہا تھا لے جائیے یہ چند درخت ہیں خرما کے، اگر یہ مسلمان کہہ دیتے تو کیا برائی تھی، مگر کچھ بھی نہ کہا، کچھ بھی نہ کہا، اور رسول کی بیٹی نے قیامت تک کے لیے مہر لگا دی۔ تقریر خاتمے پہ پہنچ رہی ہے، خطبے کو میں ایک آیت پڑھی، خطبے میں ایک آیت پڑھی، اس خطبے کے اسناد موجود ہیں، جوہری نے سقیفے میں بڑی تفصیل سے لکھا ہے، بڑی تفصیل سے لکھا ہے۔ زید شہید نے کہا ہمارے گھر کے ایک ایک بچے کو یہ خطبہ یاد دلایا گیا ہے۔ اس خطبے کی روایت کرنے والی زینب عقیلہ ہے، زینب کبریٰ ہے، اس خطبے کی روایت کرنے والے خود حسین ابن علی ہیں، اس خطبے کی روایت کرنے والے امیر المومنین ہیں۔ خطبے کے جوش میں جب آئیں تو کہا آیت کو بھلا دیا؟ دیکھیں جس آیت سے استدلال کیا ہے وہ آیت ہمیشہ یاد رکھیے، خطبے کو بھلا دیا۔ وما محمد الا رسول قد خلت من قبلہ الرسل، محمد نہیں ہے مگر رسول، اس سے پہلے اور بھی رسول آئے اور گئے۔ افائم مات او قتل انقلبتم علی اعقابکم، یہ مر جائے یا قتل ہو جائے تو تم اسی مقام پہ واپس جاؤ گے جہاں سے محمد نے تم کو کھینچا تھا۔ اپنی طرف سے نہیں کہا، آیت پڑھ کے بتلا دیا کہ اب کس کا مقام کہاں ہے۔ وما محمد الا رسول قد خلت من قبلہ الرسل افائم مات او قتل انقلبتم علی اعقابکم ومن ینقلب علی عقبیہ فلن یضر اللہ شیئا وسیجزی اللہ الشاکرین، آل عمران کی آیت ہے۔ اور جو واپس چلے جائے وہ اللہ کا کچھ بگاڑ نہ سکے گا، اور شکر گزار بندوں کو خدا جزا دے گا۔ شکر اللہ کا کیا، شکر اللہ کا کیا، صداقت و عدالت کے ساتھ یہ کلمہ ختم ہوا۔ تقریر کا آخری جملہ اگر یہ کلمہ ہے، فاطمہ اگر کلمہ باقیہ ہے، فاطمہ اگر کلمہ طیبہ ہے، فاطمہ اگر کلمہ تامہ ہے، تو اب قیامت تک کوئی اور فاطمہ نہیں۔ وہ تمت، تمام ہو گیا کلمہ، اب کوئی اور فاطمہ نہیں ہے، اب ایک ہی فاطمہ ہے، اب وہی فاطمہ ہے، اب اسی کو ہر جگہ آنا ہے، اسی کو ہر جگہ آنا ہے۔ آپ کو معلوم ہے کہ بعد واقعہ کربلا، یہ ایک عجیب اتفاق ہے، علماء یاد رکھیں اس کو، بعد واقعہ کربلا جس شاعر نے مرثیہ کہا ہے، جس شاعر نے مرثیہ کہا ہے، فاطمہ کو خطاب کر کے کہا ہے آؤ فاطمہ آؤ۔ بعد واقعہ کربلا جس شاعر نے مرثیہ کہا ہے، وہ کمائت ہو، ہمیری ہو، فرندہ کو جبل ہو، مرثیہ جس نے کہا ہے، یہاں تک کہ امام رضا کے دربار میں جب جیبل نے مرثیہ پڑھا تو پہلا شعر ختم کرتے ہی کہا افاطمہ قومی یا ابنت الخیر فندو بھی نجوم و سماوات بعرض فلاتی، فاطمہ اٹھو فاطمہ، آسمان کے تارے زمین میں بکھر گئے۔ افاطمہ قومی یا ابنت الخیر فندو بھی نجوم و سماوات بعرض فلاتی، افاطم لو خلت الحسین مجدلا وقد مات عطشانا بشد فراتی۔ بی بی آپ نے دیکھا حسین کس طرح سے پانی مانگ رہے تھے، فاطمہ کو خطاب کر کے جعبل نے مرثیہ شروع کیا، اور جعبل کہتا ہے کہ جب میں مرثیہ کی اس منزل پہ پہنچا، اس شعر پہ پہنچا، تو امام رضا چیخ مار کے رونے لگے۔ ایسا معلوم ہوا کہ ایک صحقہ فرمایا اور وہ شعر
فاطمہ وآل زیاد فی حسون حسینۃ وآل رسول اللہ فی الصلوات. زیاد کی اولاد تو بند خلوں میں بیٹھی ہوئی تھی مگر رسول کی اولاد در بدر پھر رہی. نے شعرا نے مرثیے کہیں سبوں نے خطاب کیا ہے فاطمہ کو. نہیں, جس سید کا مصیبت پڑی ہے اس نے اپنی دادی کو آواز دی, اپنی دادی کو آواز دی. شہزادی آپ دیکھ رہی ہیں, معلوم نہیں کیا بات تھی. قافلہ جب کربلا سے چلنے لگا تو حسین ماں کی قبر پائے اور کہنے لگے اماں خدا حافظ, اماں خدا حافظ. زینب نے کہا اماں خدا حافظ. مگر یہ آپ کے مقاتل کی عبارت ہے کہ جب قافلہ کچھ دور مدینے سے گزر چکا تو ایک مرتبہ حضرت ابو الفضل گھوڑے کو توڑاتے ہوئے خدمت حسین میں آئے, کہا کہا رک جائیے, ثانیہ زہرا بلا رہی ہیں. حسین واپس آئے, ناقے کے پردے کو اٹھایا, محمل کے پردے کو, اور ایک مرتبہ پوچھا کیوں یاد کیا؟ کہا بھائی کچھ نہیں, پریشان ہو کے بلایا. جیسے جیسے قافلہ جاتا ہے اماں کے رونے کی آواز آئی, اماں کے رونے کی آواز آتی ہے, پکارتی جا رہی ہے ولدی حسین. بہرحال تعزیت کے لیے آپ جمع ہیں, شہزادی کا غم ہے, شہزادی کا ماتم ہے, فاطمہ کا انتقال ہوا, فاطمہ کی رحلت ہوئی, نہیں فاطمہ کی شہادت ہوئی, فاطمہ کی شہادت ہوئی. 18 سال تھا, کیا کیا دکھ جھیلے, مگر وہ دکھ آج تک ختم نہیں ہوئے, وہ دکھ آج تک ختم نہیں ہوئے. ابھی آپ نے مرثیے میں سنا کہ جب کفن دیا جا چکا تو ایک مرتبہ بچوں نے خواہش کی کہ بابا آخری مرتبہ دیکھ لے ماں کو, آخری مرتبہ دیکھ لے. تو بندے کفن کھولے, چہرے سے کپڑے کو ہٹایا, حسن و حسین نے دیکھا, زینب نے بھی دیکھا, رو کے ہٹ گئی. شہزادی زینب جن کا سن اقدس وقت رحلت فاطمہ 6 سال تھا, اس وقت ماں کو دیکھا تھا, اس وقت ماں کو دیکھا تھا اور طلبگار تھی کہ ماں کبھی ملے تو ایک مطلب پھر چہرے کو دیکھے کہ شام کے قید خانے میں ایک دن زندان بان آیا اور اس نے عابد بیمار سے کہا فرزند رسول, یہ کیا بات ہے کہ رات کو قیدیوں میں کوئی بی باہر نکل کے روتی ہے. یہ ناطق زینبیہ سے پڑھ رہا ہوں. آپ جب بیمار نے کہا ہم اسیر ہیں, در زندہ مقبل ہے, ہم میں سے کوئی نہیں جاتا, تو اس نے کچھ رک کے کہا فرزند رسول وہ جو بی بی روتی ہے نا, اس بی بی کی آواز رونے میں اس بی بی سے مشابہ ہے جو کونے میں سر جھکائے بیٹھی, اس بی بی سے مشابہ ہے.
آپ نے کیا فرمایا، اچھا آج دیکھیں گے، جب رات ہوئی نصف شب کا وقت آیا تو ایک مرتبہ قید خانے کے پیچھے سے آواز آئی، ولدی حسین، میرے لال، میرے جگر کے ٹکڑے حسین، اتنا سننا تھا کہ زینب اٹھی، در زندان پہ پہنچی، دروازے کو تھاما اور کہا ہے حسین کی رونے والی، ذرا سامنے تو آ، وہ بی بی اب جو آئی تو اس طرح آئی کہ ردا کاندھے سے گر چکی تھی، بال کھلے ہوئے منہ پہ آ چکے تھے، جب نزدیک آئی تو ایک مرتبہ کہا، کیوں زینب ماں کو نہیں پہچانا، ارے میں تو ساتھ ساتھ ہوں نا زینب، تو ایک مرتبہ اس دن کہا، اس دن کہا، صاحب ناطقہ زینب یا ذمہ دار ہے، اس دن کا اماں بچپن میں دیکھا تھا آپ کو، آخری مرتبہ دیکھا تھا جب آپ کفن پہن چکی تھی، اماں چہرہ یاد نہیں ہے، ذرا چہرے سے بالوں کو تو ہٹائیے، اب جو بالوں کو ہٹایا تو دیکھا چہرے پہ لہو ملا ہوا،